अलैहिस्सलाम से पूछा गया था, या रसूल अल्लाह ज़िल्लत क्या है? फरमाया लालच करना। तो हुजूर इज़्ज़त क्या है? फरमाया जो रब ने तुझे दिया उस पर राज़ी हो जा, अल्लाह इज़्ज़त अता फरमा देगा। कनात में इज़्ज़त है, लालच में ज़िल्लत है। तो हिर्स करना, हवस करना, माल के पीछे भागना। लोग तालीम हासिल करते हैं तो माल कमाने के लिए, हुनर सीखते हैं तो माल कमाने के लिए, किसी उस्ताद के पास जाते हैं तो माल कमाने का तरीका सीखने के लिए, किसी से यराना लगाते हैं तो कहते हैं ज़रा देखो तो सही ये आगे कैसे गया है। जब मतमा नज़र ही माल हो, जब तवज्जो ही सारी माल की तरफ हो, जब दौलत ही हर चीज़ का लोग हासिल समझ लें और मकसूद और मुद्दाई दौलत को बना लें, तो फिर इंसानों में कमज़ोरियाँ पैदा होती हैं, रूहानी कुव्वतें ख़त्म होती हैं, फिर इंसानों के अंदर शौक़ ज़ौक़ और वो सारी चीज़ें कमज़ोर पड़ती हैं। मेरे नबी करीम, फिर पढ़िए, खुश होके पढ़िए, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ना हमें ये सिखाया है, बतलाया है कि कनात करो, थोड़े पर राज़ी रहना सीखो। और हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल में हदीस मौजूद है, फरमाया अल्लाह ताला से ऐसी ख्वाहिशात से पनाह मांगा करो जो ख्वाहिशात तुम्हें ऐब में डाल दें, और फरमाया ऐसी ख्वाहिश से भी अल्लाह की पनाह मांगो जो ख्वाहिश पूरी करो तो वो ख्वाहिश एक और ख्वाहिश में डाल दे। अल्लाह की पनाह मांगो उस ख्वाहिश से कि जो पूरी की जाए तो फिर एक और ख्वाहिश में तुम्हें डाल दे, उससे अल्लाह ताला की पनाह मांगो, पनाह मांगो, अल्लाह तबारक व तआला की पनाह मांगो। बुजुर्गों ने लिखा है, हजरत मुहद्दिस इब्न जौज़ी अलैहिर्रहमा ने, कि एक शख्स था, उसके घर में एक नागन रहती थी। नागन, वो नागन सोने का अंडा देती थी। बुजुर्ग जब हिकायात बयान करते तो समझाने के लिए बयान करते, सोने का अंडा देती थी। उस नागन ने इस तरह किया कि एक दिन उसके घोड़े को डस लिया, घोड़ा मर गया। घर वालों ने शिकायत करी कि इसको मार देना चाहिए, घोड़ा आज इसके डसने से मर गया, ये नागन है, सोने का अंडा तो देगी लेकिन डसेगी भी ज़रूर, ये नागन है, अंडा सोने का देगी पर डसना इसकी फितरत है, ये डसेगी भी। उसने कहा भी कोई बात नहीं, सोने के अंडे से कई घोड़े आ जाते हैं, मर गया तो क्या हुआ। कुछ दिनों के बाद उस नागन ने कुत्ते को डसा, कुत्ता भी मर गया। घर वालों ने शोर मचाया कि ये नागन है तो इसे दूध पिलाता है, ये सोने का अंडा तो देगी पर डसेगी भी, इसलिए कि डसना इसकी फितरत है, इसकी तबीयत है। उसने कहा कोई बात नहीं, सोने के अंडे से कई कुत्ते खरीदे जा सकते हैं। कुछ दिनों के बाद उसने पड़ोसियों के कुछ जानवरों को भी डसा, लेकिन जब इंसान की आंखों के सामने सोने के अंडे की ऐनक लगी होती है ना, फिर कितने लोग डसे जा रहे हैं इसकी परवाह नहीं होती। जब सोने के अंडों की ऐनक लग जाती है, फिर कितने गरीबों की कुटिया जलती है पर उसकी परवाह नहीं होती। जब सोने के अंडों की ऐनक लग जाती है, फिर कितने रिश्ते टूटते हैं, लोग परवाह नहीं करते। सोने के अंडे की ऐनक लगी हुई थी। फिर एक वक्त ऐसा भी आया कि उस शख्स का एक ही जवान बेटा था, एक ही बेटा, जिसकी तरफ देख देख के माँ बाप जीते थे, जो उनकी आरज़ुओं की उम्मीदों का मस्कन था, जो उनकी आंखों की ठंडक था, रोशनी था। उस नागन ने फिर उस बच्चे को डसा, और जब उस बच्चे का जनाजा उठा तो फिर उसने हाथ में डंडा पकड़ा, और डंडा पकड़ के जब वो मारने लगा ना नागन को, तो उसकी बीवी कहने लगी उसे ना मार, अपने अंदर के लालच को डंडा मार, अपने अंदर की उस हिर्स को, उस हवस को, उस तमा को, जिसने आज मेरे बेटे की जान ले ली, जिसने एक माँ की गोद उजाड़ डाली, जिसने इस घर की सारी खुशियों को तबाह कर दिया, उस लालच पे डंडे बरसा, जिसने तबाह करके रख दिया हर चीज को, जिसने कुछ भी आज बाकी नहीं छोड़ा, बेकदरा कुछ कदर न जाती, कीती खूब तसल्ली हो, ये दुनियादार पुजारी जर दे, कुत्तियां दे गल टल्ली हो। मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया दुनिया का माल मुर्दार है और तलब करने वाले कुत्ते। मुर्दार माल को तलब कर रहे हैं। बेटे का जनाजा उठ गया, अब क्या फायदा हुआ। आज रूहों के जनाजे उठ रहे हैं, आज दिलों के जनाजे उठ रहे हैं, आज तन के उजले लोगों के मन के अंदर कुछ भी मौजूद नहीं, मुर्दा रूहें, मुर्दा दिल, मुर्दा ख्यालात,
ہر چیز مائنس کر کے جو چیز پیچھے بچی ہے وہ صرف دولت ہے. ہر چیز مائنس کر کے ہمارے پاس جو پیچھے بچی ہیں وہ جائیدادیں ہیں. ہر چیز مائنس کر کے جو ہم نے بچایا ہے وہ دنیا کا مال ہے. باقی ہر چیز تباہ ہو گئی. بھائی کے ساتھ جھگڑا چل گیا ہے چونکہ ایک 4 مرلے کے پلاٹ کا معاملہ تھا. والد کے ساتھ تنازع چل گیا ہے چونکہ اس نے ہمیں حصہ کم دیا تھا. اماں کے ساتھ جھگڑا ہے کیونکہ وہ بڑے بھائی کی جائیداد زیادہ دینے کے حق میں ہے. ہمارا اپنے دوستوں یاروں کے ساتھ جو رشتہ ہے وہ لالچ کا ہے. ہم نے ہر جگہ ہرس کا بازار گرم کیا ہے. طمع، لالچ، یہ ساری چیزیں اس تیزی کے ساتھ لوگوں نے اوڑھی ہیں کہ ہر طرف دولت کا بازار گرم ہے. یہ جو سڑک پہ جا رہے ہیں کچھ پیسے لینے جا رہے ہیں، کچھ لے کر کے واپس آ رہے ہیں، کچھ مزدوری کرنے جا رہے ہیں، کچھ مزدوری ڈھونڈنے جا رہے ہیں. دولت ہی دولت کا ہر طرف انبار لگ گیا ہے. یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے اب جو کسی سے سلام لیتا ہے تو وہ بھی پہلے سوچتا ہے کہ مجھے میسر کیا آئے گا. حضرت موسیٰ کلیم اللہ علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام، حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں ایک شخص تھا جو مستجاب الدعوات تھا. قوم جبارین کے پاس رہنے والا وہ شخص بلعم بن باورا اس کا نام تھا. مستجاب الدعوات تھا. اللہ نے اسے یہ درجہ عطا کیا تھا کہ جو دعا کرتا تھا رب اس کی قبول فرما لیتا تھا. اس کی دعائیں مقبول ہوتی تھی. اتنا اللہ کریم نے اسے نوازا تھا. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر اس قوم کی طرف گئے نا جہاد کرنے کے لیے، تو بلعم بن باورا پہاڑ پر عبادت کرتا تھا. بہت سارے لوگ اس کی عقیدت مند تھے، بہت سارے لوگ اس سے محبت کرتے تھے، بہت ساری جگہوں پہ وہ چاہا جاتا تھا. جب اس کی طرف حضرت موسیٰ اس قوم کی طرف حملہ کرنے کے لیے جا رہے تھے تو لوگوں نے اس سے کہا کہ تو اس طرح کر کے دعا کر کہ حضرت موسیٰ کی قوم رستے میں ہی تباہ ہو جائے معاذ اللہ، کیونکہ تیری دعائیں قبول ہوتی ہیں. تو یہ دعا کر کہ رستے میں ہی وہ سب لوگ ختم ہو جائیں. اس نے کہا کیا بے وقوفی کرتے ہو، اللہ کے نبی کے بارے میں دعا کر دو، پیغمبر خدا کے بارے میں، حضرت موسیٰ کلیم کے بارے میں کیا بے وقوفی کرتے ہو. لوگوں نے مجبور کیا، اسے مجبور کیا، لیکن اس نے کہا نہیں میں نہیں یہ کام کرتا. لوگوں نے دلائل دیے. بالآخر کچھ لوگوں نے کہا کہ آپ استخارہ کر لیں، اگر تو آپ کی سمجھ میں یہ بات آئی تو آپ آگے لے جائیے گا، نہ آئی تو نہ لے جائیے گا. بلعم بن باورا نے استخارہ بھی کیا. استخارے میں بھی اسے حکم ہوا کہ تم نے بد دعا نہیں کرنی، تم نے حضرت موسیٰ کی قوم کے بارے میں دعائے ضرر نہیں کرنی. اب جب اس نے صاف ستھرا انکار کیا نا کہ بھئی میں دعا نہیں کروں گا اللہ کے پیغمبر کے بارے میں، نہ ان کی قوم کے بارے میں، تو لوگوں نے وہی حربہ استعمال کیا جو لوگ استعمال کرتے ہیں. ڈھیروں تحفے لے کے آ گئے، دولت لے کے آ گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب دین کے نام پہ لوگوں کو عزت دیتا ہے تو پھر لوگ اس کو استعمال کر کے دنیا اکٹھی کرنی شروع کر دیتے. پھر لوگ اپنا بڑا نقصان کرتے ہیں، پھر اپنی روحانیت کا، اپنی تاثیر کا لوگ بڑا نقصان کرتے ہیں. پھر لفظوں کے ہیر پھیر سے دولت کمانا چاہتے ہیں. لیکن یاد رکھیں لفظ تاثیر سے بنتے ہیں، تلفظ سے نہیں. لفظ تاثیر سے بنتے ہیں، تلفظ سے نہیں. اہل دل آج بھی ہیں اہل زباں سے آگے، اہل دل آج بھی ہیں اہل زباں سے آگے. پھر لوگ سودے کرنے لگتے ہیں اپنے الفاظ کے، حروف کے. بہت سارے جب تحائف ملے، قائل کیے تو آمادہ ہو گیا. دولت جو سامنے آئی لالچ کر گیا. اس کو قرآن حکیم نے بیان کیا ہے. اس واقعے کی طرف قرآن پاک نے اشارہ فرمایا. بلعم بن باورا نے ہاتھ اٹھائے اور دعا کے لیے جب نکلا تو جس گھوڑے پہ سوار تھا، جس گدھے پہ سوار تھا، جب یہ جا رہا تھا نا پہاڑ پہ چڑھ کے میں بد دعا کروں گا حضرت موسیٰ کی قوم کے لیے، جب جا رہا تھا تو گھوڑا واپس بار بار منہ پھیرتا تھا. واپس اس کو کہتا تھا نہ جا، واپس آ جا. یہ اس کو مارتا تھا، پہاڑ کی جان میں لے جاتا تھا. اللہ اکبر. یہ بار بار مارنے لگا تو گھوڑے نے، اس کی سواری کے جانور نے دعا شروع کر دی. گھوڑا تھا یا گدھا تھا، اس نے دعا کی یا اللہ مجھے زبان دے، میں اس لالچی کو کچھ سمجھا دوں، مجھے زبان عطا کر، میں ہی اسے کچھ سمجھا دوں. اللہ نے زبان دی تو گدھا کہنے لگا آگے نہ جا، تو مجھے آگے بھیجتا اور اللہ کے فرشتے مجھے واپس بھیجتے ہیں. لیکن لالچ تھا نا طائف کا، دولت کا. جب چڑھا پہاڑ پہ اور حضرت موسیٰ کے لیے ہاتھ اٹھا کے قوم کے لیے بد دعا کرنے لگا تو لفظ حضرت موسیٰ کی قوم کے لیے ادا کرتا تھا، نکلتے اپنے لیے تھے اور ان لوگوں کے لیے تھے جنہوں نے دعا کے لیے کہا تھا.
وہ لفظ پلٹ کے اسی پر آئے، اتنا اس کا برا حال ہوا کہ زبان لٹک گئی، اور پھر اللہ کے شدید عذاب میں مبتلا ہوا۔ یہ لالچ عذاب کو آواز دیتا ہے، عذاب کو آواز دیتا ہے، اور انسان کی قناعت انسان کو عزت والا کر دیتی ہے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں، اللہ تعالیٰ ہمیں لالچ سے بچائے اور قناعت کی دولت